दरियाओं में और समंदरों के अंदर आ गए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फिर अल्लाह ताला इस बंदे को दोबारा जिंदा करेगा। अब तो ऐसे ऐसे जो हालात बदलते चले जा रहे हैं ना, लोगों के अकीदे भी बदलते जाते जा रहे हैं। हमें यूं महसूस होता है कि अब ये आखिरी वक्त है। हम लोग तो कह रहे हैं कि भी मरने के बाद तो दोबारा खड़ा ही नहीं होना। अब तो ऐसे ऐसे किसी बात पे फलां का ईमान नहीं है, भाई फलां बंदा इस बात को नहीं मानता, भाई नहीं मानता तो ना माने। हमारी ड्यूटी तो नहीं है कि हमने आपसे जबरदस्ती बनवाना है। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, हम आपके ऊपर दरोगे नहीं है। हमारी ये ड्यूटी होती, कभी तू नमाज पे क्यों नहीं गया, फौरन जब अजान होती ये फौरन बात खड़ा होता। लेकिन ऐसा नहीं, अल्लाह ताला ने आजादी दी है, अख्तियार दिया है आपको। इन्ना हदैना उस्सबील इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। अल्लाह ने आपको अख्तियार दी है, चाहे आप राह हिदायत के ऊपर चल पड़ो या गुमराही के रास्ते पे चल पड़ो, शुक्रगुजारी का रास्ता अख्तियार करो या नाशुक्री का रास्ता अख्तियार करो। अल्लाह ने आपको अख्तियार दी है। बंदा कहेगा इन्ना अजरुल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख्खर लौ कुंतुम तअलमून। जब उसके ऊपर वक्त मुकर्रर आ जाएगा, मौत का फरिश्ता आएगा, वो क्या कहेगा, अल्लाह मुझे मोहलत दे दे, असद्दक़ व अकुन मिनस सालिहीन। अल्लाह मैं तेरी राह में अपना माल भी खर्च करूंगा, व अकुन मिनस सालिहीन, और नेक अमल भी कसरत के साथ करूंगा। सारी जिंदगी माल को संभाल संभाल के रखता है, सारी जिंदगी उसको इकट्ठा करके छुपाता रहे, कभी बैंकों में, कभी यहाँ, कभी वहां, कभी वहां। और जब आखिरी वक्त आया तो क्या कहते हैं, अल्लाह आप मुझे मोहलत दे दे, फअस्सद्दक़, अल्लाह मैं तेरी राह में खर्च करूंगा, सदका करूंगा। नहीं, इन्ना अजलल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख्खर। जब किसी भी बंदे का वक्त मुकर्रर आ जाता है तो तब वो एक घड़ी ना आगे होता है ना पीछे। ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, ना एक घड़ी आगे और ना पीछे। कई हाथ साथ हैं, आप मुझसे बड़े, उम्र में भी बड़े और आपका तजर्बा भी बड़ा है। आप हालात वाकयात से भी बखूबी वाकिफ हैं कि जिस आन और जिस घड़ी बंदे की मौत का वक्त लिखा है, उस वक्त उसी की मौत आई। पूरा जहाज तबाह हो गया, वो एक कराची के अंदर बैंक का मैनेजर का पता नहीं कौन था, वो ऊपर से गिर गया नीचे, वो गाड़ी के ऊपर गिरा, वो बच गया, बाकी सारे मर गए। लेकिन कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फइन्नहु मुलाक़ीकुम। मौत से किसी को मफर नहीं है, मौत से कोई भाग नहीं सकता। कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फइन्नहु मुलाक़ीकुम। तो मौत से जितना भी भागना चाहो ना, तो मौत से भाग ही नहीं। फइन्नहु मुलाक़ीकुम, वो मौत तुम्हें आके ही रहेगी। वलो कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, कितने भी बड़े बड़े तुम महल्लात अपने लिए तैयार कर लो, लेकिन मौत तुम्हें आके ही रहेगी। यहाँ पे है ना लोगों के महल्लात, कितने 22-22 हजार कनाल, ऐसे कोठे और ऐसे बंगले बने हुए, और ऐसी बड़ी बड़ी उनकी दीवारें हैं, और इतनी मोटी मोटी दीवारें उन्होंने बम प्रूफ उन्होंने बनाई हुई है, बम प्रूफ, बुलेट प्रूफ उन्होंने दीवारें अपनी बनाई हुई है। ये जितने भी अपने लिए हिफाजत के इंतजामात मुकम्मल कर लेना, जब इनकी मौत का वक्त आएगा, ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, उसी वक्त ही उनके ऊपर मौत आ जाएगी। लेकिन हमने फिक्र ये करनी है कि कल को हमने अल्लाह के सामने खड़ा होना है।
بس آخری بات ہے، شیخ محترم آگے بات آپ سے گفتگو کریں گے. گفتگو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو ہر لمحے موت کی فکر ہونی چاہیے کہ موت مجھے نہ گرے. یہ اکڑ، یہ غرور، یہ تکبر، یہ گھمنڈ، یہ مال و دولت، سب کچھ یہیں پہ باقی رہے گا. سب کچھ یہاں پہ باقی رہے گا. وہ آپ نے مثال نہیں سنی کہ کفن کی کوئی جیب نہیں ہوتی، کفن کی کوئی جیب نہیں ہوتی، سب کچھ یہاں پہ رہ جائے گا. تو ساتھ انسان کے کیا جائیں گے؟ نیک اعمال جائیں گے. جب بندے جاتے ہیں نا قبر میں دفنانے کے لیے، ایک عربی کا شاعر ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ بھئی اللہ تک تو ہم نے آپ کی تعظیم کر دی، آگے کا حال اب ہم کیا جانے، تیرے اعمال جانے اور تو جانے. تو اللہ کے بندے مرنے کے بعد کی مرنے سے پہلے تیاری کر لو. خدا را مرنے کے بعد کی مرنے سے پہلے تیاری کر لو. القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. ایسے پھرتے ہیں، ہمیں موت کی فکر ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. حالانکہ ایمان ہمارا ہے کہ ہم مریں گے، مرنے کے بعد ہمیں اللہ کے سامنے، اللہ کے حضور ہمیں کھڑا ہونا ہے، پیش ہونا ہے وہاں پہ. لیکن ایسے جیتے ہیں جیسے ہم نے مرنا ہی نہیں ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہی نہیں ہونا. تو پیارے بھائی، مرنے کے بعد کی مرنے سے پہلے تیاری کرو. حقوق اللہ کی آپ فکر کرو. نمازی نہیں ہے، تلاوت قرآن نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. حقوق العباد اب یہاں اس کے اوپر گفتگو کریں، ٹائم ہی نہیں ہے اس چیز کا. لیکن خلاصہ کلام یہ ہے کہ جتنا انسان کوشش کرتا ہے مال و دولت بنانے کی، بنا لیتے ہیں. پاس میں قریب میں ایک پڑوسی ہوتا ہے بیچارہ، وہ مخلوق الحال ہے بیچارہ، ان کے پاس کھانے پینے کو کچھ بھی نہیں ہے، بھوک کی وجہ سے اس کے بچے مر رہے ہیں. اب وہ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو گیا. پھر جب وہ مر جاتا ہے سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، حاجی صاحب بھی آ جاتے ہیں، چودھری صاحب بھی آ جاتے ہیں، نمبردار بھی آ جاتے ہیں. سارے بڑا افسوس ہوا ہے، بڑا افسوس ہوا. یار ہمیں کہتا تو ہم کچھ کر دیتے، یار ہمیں پتا ہوتا تو ہم اس کے لیے کچھ کر لیتے. اللہ کے بندے، جب یہ آپ کے پاس تھا، آپ کو پتہ نہیں تھا یہ بیچارہ غریب ہے، یہ مسکین ہے، اس کے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں ہے، تو کیوں نہیں کیا؟ بس وہی مال کی ہوا سے اور مال کی لالچ ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ رب العزت ہمیں کما حق ہو قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے بھائی انس حفیظ صاحب تو اس جہان فانی سے رخصت ہو کے چلے گئے ہیں، اس کے لیے آپ نے تہ دل سے دعا کرنی کہ یا الہ العالمین ان کی تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرما. یہ دعائیں ہیں، یہ دعائیں ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کسی بھی بندہ مومن کا اللہ تعالیٰ مقام اور مرتبہ بلند کرتے ہیں تو وہ بندہ اللہ تعالیٰ سے پوچھتا ہے کہ یا اللہ یہ کس وجہ سے ہوئے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تیرے بیٹے نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی ہے. آپ ایسی اولاد تیار کر کے جائیں نا جو آپ کے لیے بخشش اور مغفرت کی دعا نہیں ہے. نہیں نماز پڑھتا تو نہیں نماز پڑھ، چل دفع ہو جائے. اللہ کے بندے آپ سے اس کے بارے میں سوال ہوئے ہیں، پوچھ. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی خالہ کے گھر میں آئے تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ سوئے ہوئے تھے. آپ نے آگے کیا پوچھا؟ اصل الغلام، بچے نے نماز پڑھی ہے؟ کہاں؟ بیٹھ گئے. ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں وہ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے نا سورۃ عابسہ کے اندر کیا فرمایا کہ انسان کہے گا کہ اللہ سب کچھ لے لے بس مجھے بچا لے، میرے بیوی، میرے بیٹے، میرے بچے، یہ سب کچھ، یہ مال، یہ دولت، یہ سب کچھ لے لے، مجھے جہنم میں ڈال دے. ایسا نہیں. قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم سے بچانا، یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا رب العزت ہمیں کما ہم کو قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین.